أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. قال النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه عنه عبد الله بن عمر رضي الله عنهما: الدنيا متاع، وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. رواه الامام مسلم رحمه الله في صحيح. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کے درس میں میاں بیوی کے درمیان جو اختلافات رونما ہوتے ہیں، ان کے بنیادی جو اسباب ہیں جس کو اہل علم نے ذکر کیا ہے، چند بنیادی اسباب کا ذکر ہوگا. میاں بیوی کے درمیان اختلاف کے بہت سارے اسباب ہیں، لیکن صرف چند اہم اسباب کا میں ذکر کروں گا جو آج معاشرے میں جو ہے بکثرت رائج ہیں. سب سے پہلا بنیادی سبب اختلاف کا یہ ہے کہ لڑکا یا لڑکی کے انتخاب میں اگر اس معیار کو ہم نظر انداز کر دیں جو شرعی معیار ہیں، جو شریعت نے ہمیں بتایا ہے، تو ان شرعی ضابطوں کو جو ہیں ضابطوں کو نظر انداز کر دینے کی وجہ سے آج بہت سارے اختلافات جو ہیں میاں بیوی کے درمیان ہم دیکھتے ہیں اور سنتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پیمانہ، جو معیار ہمیں دیا ہے شرعی نقطہ نظر سے، وہ یہ ہے جیسا کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی روایت جو متفق علیہ ہیں، صحیح بخاری صحیح مسلم کی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عورت سے جو ہے چار چیزوں کو دیکھ کر شادی کی جاتی ہے. اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ حسب نسب کی وجہ سے، اس کے مال کی وجہ سے، اس کی خوبصورتی کو دیکھ کر، اور اس کی دینداری کو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ چاروں صفات ذکر کرنے کے بعد آپ نے کہا فظفر بذات الدین طریبت یداک، کہا کہ تم دیندار عورت کا انتخاب کر کے کامیابی حاصل کرو. تو یہاں پہ غور کریں، اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت سے جو ہے شادی کرنے کا جو پیمانہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے، وہ چار یہ صفات ہیں. اگر یہ چاروں صفات والی خاتون مل جائے کسی لڑکے کو یا کسی آدمی کو تو خوش نصیبی کی بات ہے یقیناً. اور اسی طرح ایک لڑکے کو جو ہے چاروں صفات والی لڑکی اور ایک لڑکی کو چاروں صفات والا لڑکا اگر مل جائے تو بہت بڑی اچھی بات ہے، نور علی نور کا معاملہ ہے. کوشش یہی کرنا چاہیے ایک لڑکے کو اور ایک لڑکی کو کہ اس کے لیے جو رفیق حیات اس کا وہ انتخاب کرے اس کے اندر چاروں صفات پائی جائیں. لیکن اگر معاملہ کبھی ایسا ہو کہ وہ حسب نسب والا نہ ہو لڑکا یا لڑکی، اسی طرح اچھے خاندان والا، اسی طرح مالدار نہ ہو، خوبصورت بھی نہ ہو، لیکن دیندار اگر ہیں، اس کے اچھے اخلاق و اچھے کردار کا مالک ہیں، تو وہاں پر دینداری کو ترجیح دینی چاہیے. اسی کی طرف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ابھارا ہے. تو اگر کوئی مسلمان ان صفات والی اور خاص طور سے دیندار با اخلاق لڑکی کا اگر انتخاب کرتا ہے تو ایک مسلمان جو ہے گھرانے کی تعمیر کی وہ بنیاد ڈالتا ہے، اور یہی ہونا چاہیے کیونکہ پوری زندگی کا یہ معاملہ ہے. انسان کو چین و سکون چاہیے، جنتی گھر وہ چاہتا ہے، اس کے بچوں کی صحیح تربیت ہو اور ایک اچھے معاشرے کی وہ تشکیل کرنا چاہتا ہے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ دینداری کو ترجیح دے. کیونکہ دیگر جو صفات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائے ہیں دینداری کے علاوہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مالداری بتائی، لیکن مال ایسی چیز ہے جو کیا ہے ختم ہونے والی. آج کسی انسان کے پاس مال ہے تو کل ختم ہونے والی چیز ہے. اسی طرح
خاندان حسب نسب بڑا ہو، لیکن ضروری نہیں کہ خاندان کے تمام افراد جو ہے اچھے اخلاق اچھے کردار کے حامل ہوں۔ اسی طریقے سے خوبصورتی بھی ہمیشہ رہنے والی نہیں، زندگی جیسے جیسے ختم ہوتی ہے تو اسی طرح عمر گزرنے کے ساتھ ساتھ حسن و جمال میں بھی جو ہے کمی واقع ہوتی ہے، لیکن جو چیز ہمیشہ باقی رہنے والی ہے وہ دینداری ہے۔ انسان کا عقیدہ صحیح ہو، وہ عبادت گزار ہو، معاملات کی صحیح ادائیگی کرنے والا انسان ہو، تو یہ چیز جو ہے ہمیشہ رہنے والی ہے۔ اور ایک خاتون خاص طور سے اگر وہ دیندار ہو، شوہر کے حقوق سے آگاہ ہو، تو صحیح معنوں میں چاہے وہ اونچے خاندان کی ہو یا نچلے طبقے کی ہو، لیکن وہ صحیح معنوں میں جو ہے ایک جنتی گھر وہ بنا سکتی ہیں، اپنے بچوں کی صحیح تربیت کر سکتی ہیں اور اپنے شوہر کے جو حقوق جس طرح ادا کرنے چاہیے وہ صحیح طور سے کر سکتی ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نیک بیوی کے بارے میں کہا کہ پوری دنیا، انسان جس دنیا میں زندگی گزارتا ہے پوری دنیا فائدہ اٹھانے والی چیز ہے، لیکن سب سے زیادہ دنیا کی جو ہے سب سے بہترین چیز جس سے انسان فائدہ اٹھاتا ہے حقیقی معنوں میں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا المرأۃ الصالحہ، نیک خاتون ہے، نیک بیوی ہے۔ اسلاف میں سے دیکھیے لڑکی کے انتخاب کے سلسلے میں بہت سارے واقعات ہیں، جس میں ایک اہم و مشہور واقعہ، ایک مشہور واقعہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت کا، کہ ایک رات جب وہ گشت کر رہے تھے تو رات میں انہوں نے ایک ماں اور بیٹی کے درمیان جو گفتگو ہو رہی تھی، جو لوگ جو ہیں اونٹ کا دودھ نکالتے اور بیچا کرتے تھے، ایک مرتبہ اونٹ کا دودھ جو ہے کم ہو گیا تو ماں نے بیٹی سے کہا کہ اس میں پانی ملا دو، تو بیٹی نے منع کیا، کہا کہ امیر المومنین نے اس سے منع کیا ہے، تو ماں نے کہا کہ اس رات میں امیر المومنین کو کیسے خبر ہو سکتی ہے، کیا ہمیں وہ دیکھ رہے ہیں؟ تو اس وقت اس لڑکی نے جو بہترین جواب دیا تھا یقیناً اس کے دینداری اور اس کے تقوی پر دلیل تھی، کہ اس نے کہا کہ اے امی جان، اگر امیر المومنین تو سو گئے ہوں وہ نہیں دیکھ رہے ہیں، لیکن امیر المومنین کا رب تو ہمیں دیکھ رہا۔ تو اس رات کی تاریکی میں اس لڑکی نے جو بہترین جواب دیا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب سنا تو ان کے جو سن کر ان کے آنکھوں سے آنسو گر پڑے، اور انہوں نے تحقیق کی اس لڑکی کے سلسلے میں، اور بعد میں مورخین نے ذکر کیا ہے، علماء نے ذکر کیا ہے کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بیٹوں کے سامنے جو ہے اس لڑکی کے بارے میں آپ نے ذکر کیا اور آپ نے چاہا کہ اس کو بہو بنائے، تو آپ کے صاحبزادے عاصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے لیے راضی ہو گئے، اور یہی وجہ تھا، یہ دینداری تھی جس کی وجہ سے جو ہے اللہ تعالیٰ نے ان دونوں کے ذریعے عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کو اللہ تعالیٰ نے جو ہے ان کو بیٹی کی شکل میں اللہ نے نوازا، اور عمر بن عبدالعزیز کوئی پوشیدہ شخصیت نہیں ہے، ان کے کارنامے اور ان کی دینداری ان کے اخلاق و کردار کے سلسلے میں پوری دنیا واقف ہے۔ اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جب تمہارے پاس اذا اتاکم من تردون دینہ و خلقہ فزوجوہ، اللہ کے نبی نے کہا تمہارے پاس اگر ایسا رشتہ آ جائے جس کے اخلاق اور دینداری کے بارے میں تم راضی ہوں خوش ہو تو فوراً شادی کرو، ورنہ زمین میں جو ہے بہت بڑا فتنہ و فساد برپا ہوگا۔ اس جانب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے ترغیب دی ہے۔ اور اسی طرح ایک نیک داماد کے انتخاب میں کے سلسلے میں بہت سارے واقعات تھے، ایک مشہور واقعہ عبداللہ بن مبارک رحمہ اللہ کے والد محترم مبارک کا کافی مشہور واقعہ ہے، صرف میں اشارہ کروں گا کہ ان کی دینداری کی وجہ سے ہی ان کے سسر نے جو اس وقت کے بڑے بادشاہ تھے، اور اس بادشاہ کے پاس مبارک رحمہ اللہ ایک ادنا خادم کی حیثیت سے تھے ان کے باغ میں، لیکن کئی سالوں سے وہ کام کر رہے تھے باغ میں، ایک مرتبہ بادشاہ نے آ کر ایک اپنے مہمان کے ساتھ ان سے مطالبہ کیا کہ فلاں درخت کا جو ہے پھل لے کر آؤ، تو انہوں نے جب پیش کیا تو وہ کڑوا نکلا، تو کہا کہ میٹھا پھل لے کر آؤ، تو دوسری مرتبہ یا تیسری مرتبہ وہ گئے اور پھل ویسے ہی تھا، تو غصے میں بادشاہ نے کہا کہ تم اتنے دنوں سے کام اتنے سالوں سے کام کر رہے ہو، تمہیں پتہ نہیں کہ کس درخت کا پھل جو ہے میٹھا ہوتا ہے اور کس درخت کا پھل کسیلا یا کڑوا ہوتا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ اے سردار، میں نے آج تک کوئی کسی درخت کا جو ہے پھل میں نے نہیں چکا۔ اللہ اکبر، یہ سننا تھا کہ وہ تعجب میں پڑ گیا، اور اس نے جب غور کیا اور اپنی اہلیہ سے ذکر کیا کہ اتنا ایماندار شخص ہمیں شاید نہیں ملے گا آج کی اس زندگی میں، تو بعد میں دونوں نے طے کر کے استخارہ کر کے جو ہے اپنی بیٹی کا رشتہ کرا دیا۔ تو دیکھیے اس حسن انتخاب
کی وجہ سے، دینداری کو جو انہوں نے ترجیح دی اس کی وجہ سے جو ہے اللہ تعالیٰ نے ان دونوں کو جو ہے عبداللہ بن مبارک جیسا وقت کا بڑا محدث، وقت کا بڑا فقیہ، وقت کا بہت بڑا عالم اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا فرمایا۔ تو یہ محض دینداری کی وجہ سے، اس طرح کے بے شمار واقعات تاریخ میں بھرے پڑے۔ تو یہ بنیادی اہم سبب ہیں کہ اختلافات پیدا ہونے کی وجہ کیا ہے، کہ شرعیت نے جو ہمیں معیار دیا ہے، جو مستویٰ دیا ہے، جو پیمانہ ہمیں دیا ہے دینداری کا، اگر اس کو ہم نظر انداز کریں گے تو جو ہے آپس میں اس رشتے میں دراڑیں آ سکتی ہیں اور بہت بڑا خلل واقع ہو سکتا ہے۔ اور آج جو بہت سارے اختلافات ہم دیکھتے ہیں یہی بنیادی وجہ ہے۔ اس کے علاوہ اور بہت سارے اسباب ہیں، انشاءاللہ اگلے دروس میں ان کا ذکر ہوگا۔ دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالی ہمیں صحیح معنوں میں انتخاب کی، جب انتخاب ہو تو صحیح انتخاب کرنے کی، اور جو پیمانہ شریعت نے دیا ہے اس کے مطابق ہمیں چلنے کی سعادت نصیب فرمائیں۔ اللہ تعالیٰ آپس میں جو بھی اختلافات ہوتے ہیں اسے اللہ تعالیٰ محفوظ رکھیں، میاں بیوی کو ہمیشہ اللہ خوش رکھیں، خوشگوار زندگی گزارنے کی سعادت نصیب فرمائیں۔ آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔